वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 जुलाई बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज अपने अंदर पैदा होने वाले ज़हनी इंतशार की वजह से इन अफराद से लड़ाई झगड़ा करने की कोशिश कर सकते हैं जो आपके बारे में अफवाहें फैला रहे होंगे। ऐसे मौके पर अपने वजदान पर भरोसा करना ज़रूरी होगा और अपने आप को पुरएतमाद बनाना भी। मौजूदा हालात में अपने फ़राइज़ की अदायगी और मामूल की ज़िम्मेदारियां निभाने के बाद ही अपने अहले खाना को वक्त देना चाहिए। किसी घरेलू झगड़े से बचने के लिए अपने बुज़ुर्गों की हदायत पर अमल करें। आज अपनी रूहानी कैफियत में मज़ीद बेहतरी के लिए किसी नए अमल का आगाज़ हरगिज़ ना करें, बल्कि अपने इसमें आज़म को काम में लाने की कोशिश करें ताकि यकीनी कामयाबी का हसूल मुमकिन बना सकें। टॉरस बुर्जे सोर। आज सितारों के असरात की वजह से किसी जज्बाती मामले में अपने जीवन साथी के साथ बहस का आगाज़ होने से आप तैश में आ सकते हैं, लेकिन आपको ये मद्देनज़र रखना होगा कि मुखातिब कौन है। ऐसे तल्ख़ हालात में किसी फ़ैसले को ज़ुबान पर लाने या इल्ज़ाम तराशी करने से गुरेज़ करें, जबकि आपको किसी भी जोशीली मुहिमजोई का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, बल्कि ख़ुद को पुरसुकून बनाने की कोशिश करनी चाहिए। अगर किसी तयशुदा मंसूबे या कारोबारी दौरे की मनसूखी की वजह से आपका शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाए तो अपने कीमती वक्त के ज़िया पर अपने दिल को दुखी मत होने दें। अपने करीबी दोस्तों का ताउन मिलने से अपने जज्बाती इंतशार पर काबू पा सकेंगे। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज आपको किसी सीनियर और तजर्बाकार फ़र्द की जानिब से ज़िंदगी गुजारने के लिए मुफीद मशवरे दिए जा सकते हैं और ख़ासकर मौजूदा शराकती मुश्किलात से नबरू आज़माना होने और इनसे बचाव के लिए भी बहुत कुछ सीख पाएंगे। आज जो कुछ भी करेंगे अपने मफादात को लाजमी मद्देनज़र रखें। वैसे तो आपको अपनी जोशीली तबीयत पर काबू पाकर ही किसी किस्म की सरगर्मी का आगाज़ करना चाहिए ताकि मामलात आपके इख्तियार से बाहर ना हो जाएं। ऐसी हालत हो तो अपने तमाम तयशुदा मसरूफियात को मुलतवी कर दें ताकि किसी भी लड़ाई झगड़े से महफूज रह सकें। अपने मामलात को निपटाने के लिए अपने दोस्तों की मदद और हमायत से ज़रूर फ़ायदा उठाएं, क्योंकि तन्हा ये सब काम करने मुश्किल होंगे। कैंसर बुर्जे सरतान। आज सुबह से ही आप में ज़हनी इंतशार पैदा होने से कोई भी काम करने को दिल ना चाहेगा, जबकि किसी करीबी फ़र्द के रवैये की वजह से आपके जज्बात ज़ख्मी हो सकते हैं। आपको तवज्जो देकर अपने इंतहाई अहम अमूर को अंजाम देने की कोशिश करनी चाहिए। आज मुमकिन तौर पर आपके बुज़ुर्गों की जानिब से आपकी खामियों और कमज़ोरियों की निशानदही की जा सकती है। आपको इस मौके पर पुरसुकून और मुतहम्मिल मिजाज रहना होगा। इसके अलावा अपने आप को दिल बर्दाश्ता नहीं करना और ना ही किसी झगड़े में मुलविस होना है। ख़ासकर अपनी सेहत का ख्याल ज़रूर रखना होगा। आपको दूसरों की खामियां तलाश करने की बजाय अपने आप को मनफी असरात से बचाना ज़रूरी होगा। लियो बुर्जे असद। आज आपको अपनी कारोबारी मसरूफियात और मुलाकातों को मुलतवी कर देना चाहिए ताकि बहुत सी गलतियों से बच सकेंगे। इसके अलावा आज अपने कारोबारी मामलात को मामूल के मुताबिक चलाने की कोशिश करें, जबकि ख़ानदानी मसाइल को हर हाल में अपनी समझ बूझ के मुताबिक हल करने की कोशिश करनी बेहतर होगी और अपनी उलझी सोचों को सुलझाने में कोशिश करें ताकि कामयाबी हासिल हो सके। आज आपका धीमापन और गौर व फिक्र के बाद किए गए फ़ैसले ही बेहतरीन नताइज के हामिल होंगे। आज आपके बेचैन ख़यालात की वजह से आपकी शराकत दारी के मामलात मुतासिर हो सकते हैं। ख़ुद को पुरसुकून रख कर ही अपने फ़राइज़ अदा करने की कोशिश करें। विर्गो बुर्जे सुंबला।
آج ہر گزرے لمحے کے ساتھ آپ کی سوچیں تبدیل بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ سب کچھ جلد ہی ٹھیک ہونے سے آپ کے لیے اپنے آپ کو متحرک کرنا ممکن ہو سکے گا، جبکہ عجیب و غریب خیالات سے اپنے آپ کو بچانا بھی ضروری ہوگا۔ اس کے علاوہ آج آپ کو ڈرائیونگ میں خاصی احتیاط کی ضرورت ہوگی، اور اگر آپ کو ڈرائیونگ کرنی پڑے تو اپنے آپ پر بھروسہ کرتے ہوئے ملکی اور حفاظتی قوانین کا خاص خیال رکھنے کی کوشش کریں۔ کسی ایسے کاروباری سفر کا موقع بھی مل سکتا ہے جس سے آپ کی اچھی خاصی رقم خرچ ہو سکتی ہے، لیکن ابھی تک اس کا مالی فائدہ نہیں ہو سکا۔ اگر کچھ نئے افراد سے آپ کو کام لینا پڑے تو آپ بآسانی یہ سب کر سکیں گے۔ لبرا، برج میزان، آپ نے پچھلے دنوں میں اپنے لیے جو منصوبے تیار کیے تھے، آج انہیں مکمل کرنے کی کوششوں میں اس حد تک نہ جائیں کہ آپ کے قریبی افراد کے جذبات مجروح ہو سکیں، لیکن اگر ایسا کچھ ہوا تو آپ اسے سنجیدگی سے نہ لیں، کیونکہ ان امور سے بچاؤ کے لیے آپ کے لیے پاس بہترین راستے موجود ہوں گے۔ بس آپ اپنے پیاروں کی معیت میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی کوشش کریں۔ پھر بھی اگر کسی کی منافقت کا احساس پیدا ہو تو آپ کو فوری طور پر محتاط رہنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آج ضروری ہوگا کہ اپنے کاروباری معاملات کو صرف باہمی اتفاق رائے سے ہی آگے بڑھانے اور شراکت داری کے مسائل کو مشاورت سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج صبح سے ہی الجھے خیالات کی بھرمار ہونے سے آپ بے چینی کا شکار بن سکتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سی اہم باتیں آپ کے ذہن سے محو بھی ہو سکتی ہیں، لیکن اگر آپ نے صبر و تحمل سے کام لیا تو شام سے قبل ہی موجودہ حالات میں پیدا ہونے والے تناؤ اور شدت پسندی سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ آج آپ کسی ایسے معاملے میں بھی ملوث ہو سکتے ہیں جس کا تعلق آپ کے کسی کاروباری منصوبے سے ہو سکتا ہے، اور اس سے آپ کو مالی منافع کی توقع بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایسے کاموں میں ہمیشہ کی طرح آج بھی دوستوں کی وجہ سے آپ کا قیمتی وقت ضائع ہو سکتا ہے۔ احتیاط کریں تاکہ اپنے اہل خانہ کی ضروریات کو فراموش نہ کر سکیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج صبح سے ہی آپ کے ذہن پر طاری بے حسی اور اپنی ذات پر چھائی ہوئی بے یقینی کی وجہ سے کسی بھی معاملے پر توجہ دینا مشکل ہوگا، جبکہ دوسروں سے بیگانگی اور لا تعلقی کے احساسات نمایاں رہیں گے۔ ان منفی جذبات کے اثرات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں اور خود بھی جذباتیت اور انتقامی جذبوں سے دور رہیں۔ اگر آپ نے اپنے جذبات پر قابو پا لیا تو پھر آپ کو اعتدال کا راستہ اختیار کرنے میں مشکل نہ ہوگی۔ اگر آپ نے ایسا کر لیا تو شام تک کوئی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آج دوستی اور محبت بھرے جذبوں کے ساتھ کسی من پسند فرد کا ہم سفر بننے کا خواب پورا کر سکیں گے، اسی لیے ایسا کوئی موقع ضائع نہ کریں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو ہر ایک کی خامیاں صاف طور پر نظر آ سکیں گی، جس سے اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ آپ کی تنقیدی صلاحیت آپ کو بہت زیادہ بے چین کر سکتی ہے، مگر شام میں اپنے محبوب کی معیت میں وقت گزارنے سے اپنا موڈ بحال کر سکیں گے۔ آج کسی کاروباری سفر کے بارے میں آپ کو اطلاع بھی مل سکتی ہے۔ آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ ستاروں کے اثرات آپ پر شدت سے مرتب ہونے کی وجہ سے آپ میں جوش و جذبہ اور آگے بڑھنے کی تحریک پیدا ہو سکتی ہے، جس سے منزل کے حصول کا راستہ بھی میسر آ سکے گا۔ ان تمام معاملات میں اہم امر یہ ہوگا کہ آپ کو اپنی بے چینی ختم کرنے کے لیے مزید آرام کرنا پڑے گا۔ ایکویریس، برج دل، آج اپنے آپ کو بلا وجہ پریشان کرنے کی کوشش نہ کریں اور اپنی کاروباری یا پیشہ ورانہ کامیابیوں کے حصول کی کوششیں جاری رکھیں۔ دوسروں کی خامیاں تلاش کرنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ بے چینی اور جذباتیت مزید بڑھ سکتی ہے۔ آج اپنے آرام کا خاص خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ اپنے اندر پیدا ہونے والے جوش و جذبے سے مثبت کام لیتے ہوئے
اپنے موجودہ امور کو مکمل کرنے کی جانب توجہ دیں۔ حالات کی مدد اور ستاروں کی حمایت کے باوجود قریبی افراد کے رویے سے آپ کا دل ٹوٹ سکتا ہے، جبکہ مایوسی بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ سب وقتی باتیں ہیں۔ انہیں بھول کر اپنا وقت اہل خانہ یا شریک حیات کے ساتھ گزارنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آپ کو آج اپنی طبیعت میں پیدا ہونے والی بے چینی اور جوش پر قابو رکھنا چاہیے، کیونکہ اپنے آپ کو پرسکون بنا کر ہی اپنی کامیابی کا دروازہ کھول سکیں گے۔ اس کے باوجود اگر آپ کو مالی معاملات کے بارے میں کچھ زیادہ ہی فکر مندی ہو تو اپنے دوستوں کی جانب سے مدد کی پیشکش قبول کر لیں، یا پھر اپنے احباب میں سے کسی تجربہ کار فرد سے مشاورت کر لیں۔ آج کچھ ایسے مواقع بھی آپ کے سامنے آ سکتے ہیں جنہیں اگر ہوش مندی سے استعمال میں لائیں گے تو معمول سے کچھ زیادہ فوائد مل سکتے ہیں، ورنہ خطرات مول لینے کی کوشش نہ کریں۔ اس کے علاوہ آج اپنے جیون ساتھی سے مشاورت کر کے ہی اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں۔